हरमुज़ इसके मामले पर अमरीका ईरान एक बार फिर आमने सामने कंट्रोल स्ट्राइक्स के साथ अहदाफ को निशाना बनाया जा रहा है। इब्तिदा में अमरीकी सदर कह रहे थे कि जंगबंदी खत्म हो गई है, अब वो कहते हैं कि मुज़ाकरात जारी रहेंगे। सालिस भी एक्टिव है, फील्ड मार्शल का ईरानी वज़ीर ख़ारजा से राब्ता भी हो गया है, कतरी वफ्द की भी तेहरान आमद की इत्तलात हैं। कैसे देख रहे हैं आप इस सारी सिचुएशन को? ये हो क्या रहा है? आगे का सिलसिला प्रेडिक्ट करना आसान है इस सिचुएशन में? जी बहुत शुक्रिया किरण नाज साहिबा, आपने इनवाइट किया है। और स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मुझे कभी याद आई, अमेरिकन एक थिंक टैंक फिलोसफर थे 1910 में, तकरीबन 125 साल पहले फौत हो गए। मार्क ट्वेन उनका नाम था। उन्होंने कहा था, द अमेरिकन्स लर्न द ज्योग्राफी थ्रू वॉर्स। तो अमेरिका को इतनी बड़ी जंग करनी पड़ी खुद भी जानने के लिए कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ क्या है, और दुनिया को भी जानने के लिए। और ये ईरान को खास तौर पर एक लीवरेज ऑफ इन्फ्लुएंस, ये एक न्यू फाउंड रियलिज्म बताने के लिए कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ इतनी जबरदस्त वैल्यूएबल एक एसेट है, और ये शायद न्यूक्लियर से ज्यादा है। और मैं अक्सर प्रोग्राम में कहता हूँ कि न्यूक्लियर बॉम्ब तो अगर बना भी ले रहा है तो पता नहीं कब यूज करना है। स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ तो वो रोजाना यूज कर रहा है अपने बेनिफिट के लिए या नेगोशिएशन के लिए। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है कि जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ ईरान चाहता क्यों है। देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि दो चीजें हैं, जो एक ज्यादा बात की जाती है, एक कम बात की जाती है। मैं दोनों को हाईलाइट करने की कोशिश करता हूँ। देखिए स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ सब जानते हैं कि रोजाना की बुनियाद पर वहां से कुछ 100-125 के करीब शिप्स गुजरते थे जमाना अमन में, फरवरी जंग शुरू होने से पहले। अभी जो दरमियान में ईरान ने अलाउ कर दिया था पेमेंट लेके, वो तकरीबन $2 मिलियन ले रहा था ईरान। अभी जो इस वक्त गुजर रहे हैं आफ्टर दी MOU, तकरीबन 50 गुजर रहे थे 2 दिन पहले तक एवरेज, जब ये दोबारा हमले नहीं शुरू हुए थे। अगर हाइपोथेटिकली ईरान चार्ज करना शुरू कर दे $2 मिलियन दोबारा हाइपोथेटिकली, तो ये तकरीबन $100 मिलियन रोजाना बनता है, तकरीबन $36 बिलियन एक साल का बनता है। तो ये एक न्यू फाउंड रियलिज्म है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ईरान इसको परमानेंट करना चाहता है या कर सकेगा, ये जो टॉल की बात कर रहा हूं, क्योंकि दुनिया मानेगी नहीं। लेकिन मेरा ख्याल है वो प्रेशर के तौर पे यूज कर रहा है। जो दूसरी बात है, जो कम बात की जा रही है, देखिए ईरान इस वक्त स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को एज अ बफर जोन यूज करना चाहता है, जिसका मतलब ये है कि मेरी वार्निंग, अर्ली वार्निंग होनी चाहिए, क्लियरेंस होनी चाहिए, अर्लियर कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए। अब भी जो ट्रैफिक जा रही थी चंद दिन पहले तक, ईरान क्या करता था कि क्रू के नाम बताएं, नंबर बताएं, उनकी नेशनलिटी बताएं, टाइप ऑफ कार्गो, द वैल्यू ऑफ द कार्गो, ये इतने डिटेल्स ले रहा था। दैट मींस विजिबिलिटी। और जो अगर नेविगेशन रूट क्लोजली फॉलो करें, जो मैंने फॉलो किया, तो ईरान अपनी कोस्ट के बिल्कुल, जिसको कहते हैं ना हगिंग द कोस्ट, तो ये कोस्ट के बिल्कुल साथ साथ से गुजारने की इजाजत देता था रूट की। इसीलिए आपने देखा कि जो बहरी जहाजों ने ओमान की कोस्ट के करीब गुजरने की कोशिश की, उसने निशाना बनाया। तो ये बताना ईरान ये चाह रहा है कि मैं मैनिफेस्ट कर सकता हूं। ईरान समझता है, जिसको मैं थोड़ा सा तनकीदी नजर से भी देखता हूं, ईरान समझता है कि जितना मैं फोर्सफुली इफेक्टिव मैनिफेस्ट कर पाया स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का कंट्रोल, उतना ही बेनिफिट मिलेगा बाद में। लेकिन उसको क्वेश्चन में अटैच करूंगा। सर, अब ये एग्जैक्टली ये स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का मामला ना, और यहाँ पर एक हम सिचुएशन देख रहे हैं कि ईरान में एक बड़ा इवेंट चल रहा है, वहां पर जनाजा है, तदफीन है, और उसी के दौरान में वहां से जो सऊदी अरब के या कतर के, और कतर तो खुद सालिस भी है इस सारे मामले में, उनके वेसल्स गुजरते हैं, उसके ऊपर अटैक करता है, और फिर वहां से ही मामला शुरू होता है, दोबारा वाला जो हमलों के आगाज हुआ है। तो क्यों आप समझते हैं कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को लेवरेज के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है, या फिर जो वहां की क़यादत है वो अब ये नजर आ रहा है कि वो सेम पेज पर मौजूद नहीं है? देखिए IRGC के जो इस वक्त कमांडर हैं और जो नेशनल सिक्योरिटी इनको एडवाइजर हैं, वो इराक और ईरान की 8 साल जंग के दरमियान में लीडिंग रोल उनका रहा था। इसलिए वो थोड़े, आपने देखा, अग्रेसिव भी हैं, वो ज्यादा मिलिट्री माइंड के साथ हैं। ये वही कमांडर हैं दोनों जिन्होंने इराक ने जो जगह या एरिया छीन लिया था ईरान का 2 साल शुरू की 2 साल जंग में, इन्होंने विड्रॉ करवाया था वापस उन्होंने। तो एक वो एलिमेंट है। दूसरा एक सेगमेंट जिसकी तरफ आप बिल्कुल ठीक इशारा फरमा रही हैं, वो ये है कि देखिए इस वक्त लोग गुस्से, एंगर, सदमे कॉम्बिनेशन में हैरानी, लोग कोई भी सेन या थोड़ा सा प्रैग्मेटिक होने की कोशिश करेगा, वो एलिमेंट ऑफ अनपॉपुलरिटी फेस करेगा। तो यहाँ पे पॉपुलर स्लोगन वही है, डेथ टू अमेरिका, डेथ टू प्रेसिडेंट ट्रंप, और ये जो आपने देखे हैं नारे, वो ज्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर रहे हैं। लेकिन हैविंग सेड दैट, मैं क्वेश्चन अटैच ये करना चाहूंगा, वो ये कि लीडर्स ने इमोशनल के साथ नहीं बह जाना होता। उन्होंने अपने नेशनल इंटरेस्ट देखने होते हैं, उन्होंने एक विजन देनी होती है लोगों को, उन्होंने लोगों को डायरेक्शन देनी होती है, और सबसे ज्यादा लोगों के इमोशंस को वैल्यू में कन्वर्ट करना होता है थ्रू पॉजिटिव मीन्स। तो आई थिंक एक बड़ी ऑब्लिगेशन है ईरानी लीडरशिप पर कि लोगों के बहाव में ना बह जाएं, उनके जज्बात में, क्योंकि इस वक्त उनको बहुत अच्छी डील्स मिल रही थी। जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ और दूसरे इनको बेनिफिट मिले हैं थ्रू MOU,
وہ قابل قدر ہے, میرا خیال ہے ان کے فیوریبل ٹو ایران ہے. تو وہ کوشچن میں اس لیے ایڈ میں نے کہا. صحیح, بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ اشتی صاحب, پروگرام میں آپ ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹا سا ناظرین بریک لیجئے. بلوچستان میں آپریشن شعبان پوری قوت کے ساتھ جاری ہے, بات کرتے ہیں بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. آپریشن شعبان, اس پر بات کرنے کے لیے بابر یوسف زئی صاحب میرے انتہائی معزز مہمان ہیں, صوبائی معاون ہیں برائے داخلہ. بہت شکر گزار ہوں آپ کی. میں سب سے پہلے مجھے یہ بتائیے, بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ خوفناک بھی تھا, تشویشناک بھی تھا. ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا, اس میں کل فیصلے ہوئے. کس طرح سے دہشت گردوں سے نپٹا جائے گا, کیا اہم ترین فیصلے ہوئے ہیں کل؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیں, پہلے ہمیں بلوچستان کے پیرائی میں اس سب صورتحال کو سمجھنے کی ضرورت ہے. گزشتہ سال موقع حق کے بعد سے بلوچستان میں بھارت کی جو پراکسیز ہیں, فتنۃ الہندوستان ہیں, فتنۃ الخوارج ہیں, وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئے ہیں. ان کی فنڈنگ ڈبل ہو گئی ہے اور انہیں افغانستان فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. افغانستان ان کا مین فیسیلیٹیٹر ہے, انڈیا ان کو اسپانسر کر رہا ہے. یہ اسپانسر ٹیررزم ہے. اس دہشت گردی کو بھارت کی طرف سے پیسہ میں دیا جا رہا ہے. تو یہ دہشت گرد آئے اور انہوں نے بلوچستان کے امن کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے. ہماری سیکیورٹی فورسز نے انہیں بھرپور جواب دیا ہے. آپریشن شعبان جاری ہے. اب تک 5 دن میں مجموعی طور پہ 75 سے زائد دہشت گرد جو ہیں, 79 کا فگر ہے لیٹسٹ, وہ جہنم واصل ہو چکے ہیں. اور ہمارے سیکیورٹی فورسز کے اور سویلین جو ہے 42 لوگ جو ہیں وہ بھی شہید ہوئے ہیں اس میں. تو دیکھیں, حکومت کی تو پوری کوشش ہے کہ اس دہشت گردی کو روکا جائے, اور اس حوالے سے ہماری حکومت اقدامات بھی کر رہی ہے. لیکن حکومت کی کارکردگی پر بھی کل سوالات اٹھے ہیں. نہیں, کوئی سوال نہیں اٹھا. ہمیں جو ہے عسکری قیادت نے صوبائی حکومت کو, سیاسی قیادت کو پورا کانفیڈنس دیا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم اس جنگ میں انشاءاللہ فتح یاب ہوں گے, دشمن کو شکست دیں گے. ایپیکس میں کل سخت فیصلے لیے گئے ہیں اور یہ فیصلہ ہوا ہے, یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک, آخری دہشت گرد کے قلعہ قمہ تک ہماری سیکیورٹی فورسز اور سیاسی قیادت جو ہے دہشت گردوں کا پیچھا کرے گی. آئی بی اوز آپریشن بھی ہو رہے ہیں, سرچ آپریشن بھی ہو رہے ہیں, کامبنگ آپریشن بھی ہو رہے ہیں, اور ہماری فوج اور ہماری ایف سی جس طریقے سے بات کر رہے ہیں نا کہ یہ دیکھیں, یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن یہ نیا نہیں ہے. یہ ہم دیکھ رہے ہیں کئی عرصے سے ہو رہے ہیں, مختلف بریفنگز ہوتی ہیں, اس میں ہمیں باقاعدہ نمبرز بھی دیے جاتے ہیں. مختلف اور نیا کیا ہے, کیونکہ یہ ہمیں بتایا گیا کہ پوری قوت کے ساتھ اب اس آپریشن کا جو ہے نا وہ دائرہ کار بڑھایا بھی جائے گا. تو وہ کس طرح سے دیکھیں, ایکسٹرنل دشمن کے ساتھ ساتھ جو انٹرنل دشمن ہے, اب ان کے خلاف کارروائی ہوگی. جو بلوچستان میں ان کے سہولت کار بیٹھے ہوئے ہیں, معاونت کار بیٹھے ہوئے ہیں, جو بلوچستان کے امن کو نقصان پہنچا رہے ہیں, جن کی سپورٹ سے یہ دہشت گرد آتے ہیں اور بلوچستان میں دہشت گردی کرتے ہیں, اب ان کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی. اگر وہ سیاسی لوگ ہیں تب بھی ان کے ساتھ نمٹا جائے گا, اگر وہ کوئی کاروباری لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی نمٹا جائے گا. کل ایپیکس میں ہونے والے فیصلوں میں یہ بات واضح کر دی ہے کہ بلوچستان کے امن پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا, ہماری خود مختاری پر, ہماری سالمیت پر, ہمارے دفاع پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا, اور دشمن کو اس کی سازشوں کا بھرپور جواب دیا جائے گا. یعنی بڑا کلیئر یہ فیصلہ لے لیا گیا ہے کہ وہ سیاسی لوگ بھی جو ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں دہشت گردوں کو, یا ان کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں, ان کے خلاف بھی سیم ایکشن ہوگا. جی بالکل. دیکھیں, ان دہشت گردوں کے سافٹ فیسز تو وہی لوگ ہیں جو ان کے معاونت کار بنے ہوئے, سہولت کار بنے ہوئے, اور وہ سیاست, بہت سارے ایسے لوگ ہیں. ابھی گزشتہ دنوں آپ دیکھیں مارنگ لانگو کو سزا ہوئی. مارنگ لانگو کون تھی؟ وہ انہی کا سافٹ فیسز تھی, اور وہ بھارت کی پراکسی بنی ہوئی تھی, وہ بی ایل اے کی پراکسی بنی ہوئی تھی. سیاسی بھی بہت سارے لوگ ہیں, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ان کے خلاف کاروائیاں ہوں گی. چھپانے کی کیا ضرورت ہے؟ جو دہشت گردوں کے ساتھ ہیں ان کو تو باقاعدہ ایکسپوز کریں سر. دیکھیں, اس کے اوپر ابھی جب کارروائی ہوگی تو انشاءاللہ یہ دنیا کے سامنے لایا جائے گا. یہ فیصلہ لیکن ہو چکا ہے کہ کسی بھی دہشت گرد کے سہولت کار کو نہیں بخشا جائے گا. سر, شفیق مینگل کے گھر پر حملہ ہوا ہے, دہشت گردوں نے حملہ کیا ہے, اس بات کو آپ کنفرم کر سکتے ہیں ایسا ہوا ہے؟ بالکل اور ٹارگٹ شفیق مینگل ہی تھے؟ جی بالکل, ٹارگٹ شفیق مینگل تھے. وہ خضدار میں اپنے گھر پر موجود تھے, ان کے اوپر خودکش حملہ ہوا ہے, اور ایک نہیں 3 خودکش بمباروں نے ان کے اوپر حملہ کیا ہے. شفیق مینگل صاحب نے جرأت مندی سے اور بہادری سے اس دہشت گردی کا مقابلہ کیا, اس حملے کا مقابلہ کیا. وہ 2-2.5 گھنٹے دہشت گردوں سے لڑتے رہے. شفیق مینگل پاکستان کا فخر ہیں, بلوچستان کے بیٹے ہیں, پاکستان کے ماتھے کا جومر ہیں, اور انہوں نے ہمیشہ فتنۃ الہندوستان کو للکارا ہے اور فتنۃ الہندوستان کو ٹف ٹائم دیا ہے. تو فتنۃ الہندوستان نے اس حملے کی ذمہ داری بھی قبول کی ہے, بی ایل اے کے مجید بریگیڈ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے, لیکن وہاں پر بھی دشمن کو شکست ہوئی ہے, اور ان کے جو عزائم تھے انہیں ناکام بنایا گیا. منگی ڈیم حملے میں جو پولیس اہلکار جواں مردی کے ساتھ وہاں لڑ رہے تھے, شہید ہو گئے, پھر اس کے بعد جس طرح سے ان کے جنازے منتقل کیے گئے, سوشل میڈیا پر بڑی تنقید ہو رہی ہے اس سارے معاملے پر. سر, میں اس دعوے کو بے بنیاد قرار دیتا ہوں اور اس دعوے کی تردید کرتا ہوں. وہ تابوت جو ان کو لینے کے لیے جا رہے تھے, ان کی فوٹیج بنا کر اس کے اوپر پروپیگنڈا کیا گیا ہے, ایک فیک نیریٹو بنایا گیا ہے. انہیں ہم عزت سے لے کر آئے. ہمارے شہداء ہمارے ماتھے کا جومر ہیں. ہمارے وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی ہمیشہ کہتے ہیں کہ میں شہداء پر کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا. وہ شہداء کے پاس, شہداء کے خاندان کے پاس گئے. جس دن یہ واقعہ ہوا انہوں نے پورا دن زیارت میں گزارا, بغیر
بلٹ پروف گاڑی بغیر پروٹوکول کے وہ زیارت گئے, لواحقین سے ملتے رہے, ان کے جنازوں میں شرکت کی, تو یہ ایک پروپیگنڈا ہے. میں اس پروپیگنڈے کی شدید مذمت کرتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے, آپ نے بہت اچھا کیا کہ کلیئر کر دیا.